अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने नाज़रीन को उनके अपने चैनल आप और हम में खुशामदीद कहता हूं और उम्मीद रखता हूं कि वो मेरा चैनल उसी तरह से देखेंगे जैसे पहले देखते रहे हैं। और ये भी मैं उम्मीद रखता हूं कि वो मेरे चैनल आप और हम को सब्सक्राइब भी ज़रूर करेंगे। और नाज़रीन, ये भी मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि अगर हो सके तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू। नाज़रीन, आज की जो वीडियो है जो मैं आपके सामने बनाने जा रहा हूँ वो बड़ी हैरान कुन वीडियो है। आप भी जब मेरी ये बातें सुनेंगे तो आपको भी बड़ी हैरानगी होगी कि हमारे मुल्क में हो क्या रहा है। लोगों के जो रवैये हैं वो क्या हैं, लोग अपने जहन को किस तरफ लेके जा रहे हैं। तो नाजरीन, आज की बात है, एक ख़बर मेरी नज़र से गुज़री। वो ख़बर क्या थी? पाकिस्तान का एक शहर है जिसका नाम है गुजरावाला। अब गुजरावाला का एक कमिश्नर है जिसका नाम है जुल्फ़कार घुम्मन। नाजरीन, पता ये चला कि जुल्फ़कार घुम्मन जो कमिश्नर ऑफ गुजरावाला डिवीज़न है, उनका एक पालतू कुत्ता है। अब वो पालतू कुत्ता जो है वो पता ये चला कि वो गुम हो गया। अब कमिश्नर साहब ने जो उसके मातहत थे, जो उसके सबॉर्डिनेट्स थे उस गुजरावाला सिटी में, उन सब को हाज़िर किया अपने ऑफिस में और उनसे ये कहा, उनको ये ऑर्डर किया कि मेरे कुत्ते को बरामद करो। मेरा कुत्ता जो है वो गुम हो गया है, उसको ढूंढो, वो कहाँ गया है। लिहाजा जो कमिश्नर साहब के मातहत अमला था, उन्होंने पूरे शहर गुजरावाला को एक किस्म अपने हसार में ले लिया और पुलिस को और उसकी जो इंतज़ामिया थी, उन तमाम लोगों को, बाकी जो सिटी के जो काम थे उनसे हटा के उस कमिश्नर ने उन तमाम अपने मातहत लोगों को, पुलिस को, उस कुत्ते को तलाश करने में मामूर कर दिया। और कहा यह जाता है कि उसका रवैया जो है इंतहाई सख्त और इंतहाई करख्त था कि मेरे कुत्ते को कहीं ना कहीं से, जहाँ कहीं भी है, उसको ढूंढ के लाओ। और उसके लिए तरीका क्या इख्तियार किया गया? नाज़रीन, गौर कीजिएगा कि बाकायदा तौर पर रिक्शों को इस्तेमाल किया गया। रिक्शों पे स्पीकर लगा के उसमें अनाउंसमेंट करनी शुरू कर दी कि कुत्ता, ये उसका हुलिया है, ये उसकी रंगत है। और पूरे शहर में अब लोगों ने जब ये अनाउंसमेंट सुनी, गुजरावाला शहर के लोगों ने, तो वो इंतहाई शशदरा रह गए। जब मैंने इंटरव्यू देखा लोगों का तो लोग बड़े नाराज़ थे, लोग बहुत नाराज़ थे कि एक कुत्ते की गुमशुदगी हुई है और उसको तलाश करने के लिए इस कमिश्नर ने पूरी अपनी इंतज़ामी मशीनरी जो है वो उस कुत्ते की तलाश में लगा दी है। लोगों ने इंटरव्यू जब दिए तो उसमें लोगों ने उस कमिश्नर को बहुत गलत अलकाब से भी नवाजा। अब वो बातें मैं करना नहीं चाहता।
کہ ایک اب جو بات ناظرین میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں، آپ اندازہ کر لیں کہ انسان کے پاس جب پاور اور پیسہ ہوتا ہے تو اس کے جو جانور ہوتے ہیں وہ بھی کتنی اہمیت کے حامل ہوتے ہیں۔ یعنی اگر کسی شہر میں، کسی گاؤں میں، کہیں پہ بھی اگر کوئی انسان گم ہو جائے تو اس کی پرواہ نہیں ہوتی ان کمشنرز کو، ان ڈی سیز کو، ان اے سیز کو، یہ جتنے بھی انتظامیہ کے لوگ ہیں، یہ ان کے دماغ میں پتہ نہیں کس قسم کا خناس بھر جاتا ہے جب ان کے پاس طاقت آتی ہے۔ ہم بھی پڑھ کے آئے ہیں، ہمارے ساتھ ہمارے دوست پڑھتے رہے ہیں، انہوں نے سی ایس ایس کر کے وہ ٹھیک ہے، انہوں نے محنت کی، وہ آگے نکل گئے، لیکن رویے یکسر چینج ہو جاتے ہیں۔ مجھے اس بات کی آج تک سمجھ نہیں آئی۔ اب وہ کمشنر گھمن، ذوالفقار گھمن جس کا نام ہے، اب اللہ نے اس کو عزت دی ہے، اللہ نے اس کو عزت سے نوازا ہے، تو وہ اپنی ایتھارٹی کو، اپنی پاور کو کس طرح سے مس یوز کر رہا ہے۔ ایسی لوگوں نے باتیں اس کے بارے میں کی جو میں آپ کے سامنے بیان نہیں کر سکتا، اور مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ اللہ نے یہ عزت اور ذلت، یہ طاقت، یہ پیسہ، یہ سب اللہ کی دین ہے۔ اور اللہ جب چاہیں یہ طاقت چھین لے، پھر آپ کیا کریں گے؟ یعنی یہی لوگ جب پڑھ رہے ہوتے ہیں کسی بھی انسٹیٹیوشنز میں، اب پتہ نہیں کن حالات میں یہ لوگ پڑھ کے نکلتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو عزت دے دیتا ہے، اور یہ پھر انسانوں کی قدر کرنا بھول جاتے ہیں، اور کتوں کی، بلیوں کی اور جانوروں کی جو ان کی ملکیت ہوتے ہیں ان کی قدر کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور انسانوں کو اپنی رعایا سمجھتے ہیں، اور انسانوں کو سمجھتے ہیں یہ ہمارے غلام ہیں۔ یہ وہی سٹائل ہے، یہ وہی مائنڈ سیٹ ہے ناظرین جو انگریزوں نے روا رکھا ہوا تھا، اور آج تک یہ ہمارے ملک میں موجود ہے۔ تو ناظرین اس مائنڈ سیٹ کو چینج کرنا ہے، اس مائنڈ سیٹ کو آپ نے فالو نہیں کرنا، یہ انتہائی غلط ہے۔ اس مائنڈ سیٹ کو ٹھیک ہونا چاہیے، کیوں کہ جتنے بھی انتظامیہ کے لوگ ہیں وہ سروس کے لیے ہیں عوام الناس کی، انہوں نے خدمت کرنی ہے عوام الناس کی۔ یہ نہیں کرنا کہ ان کی ملکیت میں اگر کوئی کتا بھی ہے تو ان کی زیادہ اہمیت ہے اس کتے کی بنسبت انسانوں کے۔ انسان اگر مرتے ہیں تو مر جائیں، انسان اگر گم ہوتے ہیں تو ہو جائیں، لیکن اس کمشنر کا جو کتا ہے اسے کہیں نہ کہیں سے بازیاب کرنا ہے، اسے ڈھونڈ کے لانا ہے، اور اس کے لیے پورے شہر کا ناکہ بند کیا ہوا ہے، پورے شہر میں ناکہ لگایا ہوا ہے کہ ہر گاڑی کو، ہر شخص کو چیک کریں کہ کسی کے پاس اس کا کتا تو نہیں ہے، پالتو کتا تو نہیں کسی نے چرا لیا۔ تو معزز ناظرین، بے حد افسوس ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ افسوس، صد افسوس کہ انسان کی اہمیت نہیں ہے ان سول بیوروکریٹس کے نزدیک، لیکن جانور کی اہمیت جو ہے وہ انسانوں سے زیادہ ہے۔ تو ناظرین، یہ آج کی جو ویڈیو میں نے بنائی ہے، ایک چھوٹی سی خبر مجھے ملی تھی، وہ میری نظر سے گزری تھی، تو میں نے یہ مناسب سمجھا کہ اپنے ناظرین تک یہ خبر پہنچاؤں۔ تھینک یو ویری مچ۔ یہ آج کی ویڈیو دیکھنے کا آپ کا بہت شکریہ۔ جاتے جاتے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ آپ اپنے عزیز و اقارب کا، اپنے ساتھیوں کا، اپنے دوستوں کا اپنی طرح ہی خیال رکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔